ملک بھر میں گرمی شدت برقرار، بعض مقامات پر بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے ملک کے میدانی علاقوں میں آج شدید گرمی برقرار رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سندھ، جنوبی پنجاب، بلوچستان میں درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری زیادہ رہے گا، جبکہ بالائی علاقوں میں درجہ حرارت 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہنے کی توقع ہے۔ دوسری طرف بلوچستان کے بعض مقامات اور کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں شام یا رات کو چند مقامات پر بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ آج سب سے زیادہ گرمی سبی، دادو، ڈیرہ غازی خان، بہاولپور میں پڑنے کا امکان ہے۔ سبی میں درجہ حرارت 52، دادو، ڈیرہ غازی خان میں 51، بہاولپور 50، سکھر میں 49، ملتان سرگودا میں 48، نواب شاہ پشاور، ڈیرہ اسماعیل خان میں پارہ 48 ڈگری تک جا سکتا ہے۔ علاوہ ازیں بنو سائیوال نوکنڈی میں 47، تربت میں 46، فیصل آباد لاہور 45، حیدرآباد 44، راولپنڈی 43، اسلام آباد 42، کوئٹہ 41 اور کراچی میں درجہ حرارت 36 ڈگری رہے گا۔